بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، كلما ذكر الذاكرون وكلما غفل عن ذكر الغافلون. أما بعد، من محترم معي رب هنا جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمايا خير متاع الدنيا المرأة الصالحة. اس دنیا میں سب سے قیمتی چیز، سب سے قیمتی چیز نیک عورت ہے. ایک عورت نیک بن جائے، حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایک نیک عورت 70 ولیوں سے اللہ کے افضل ہے. ایک نیک عورت، چونکہ ایک عورت کا نیک بن جانا، اور آج تک دنیا کے اندر جتنے نبی آئے اور جتنے ولی آئے اور جتنے بھی بڑے بڑے لوگ آئے، ان کی پہلی تربیت گاہ ماں کی گود، ان کا پہلا مدرسہ ماں. اور جو چیز ماں میں ہوتی ہے وہ بچوں میں جاتی ہے، اور ماں کا درجہ کہ ایک عورت جو ماں ہوتی ہے اس کا کیا درجہ ہے، کہ اللہ نے اس کے قدموں کے نیچے جنت رکھی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت بڑے اللہ کے نبی، اور العزم من الرسل، بڑے نبی، اللہ سے پوچھتے ہیں اللہ جنت میں میرا ساتھی کون ہوگا؟ اللہ جل شان والوں نے جواب دیا کہ ایک قصائی، گوشت کاٹنے والا، وہ تمہارا ساتھی ہوگا. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ میں تمام نبیوں میں سب سے افضل، اولو العزم من الرسل، 6 نبی جو سب سے بڑے نبی ہیں ان میں یہ ایک، اور میرا ساتھی ایک قصائی. کوئی مولوی صاحب ہوتے ہیں، کوئی ولی ہوتا، کوئی غوث، قطب، ابدال ہوتا، سمجھ میں بھی آتی کہ مجھے اللہ اس سے ملنا ہے. کہ جاؤں فلاں گاؤں میں، فلاں جگہ پر وہ آدمی ہے، گئے، دیکھا ایک آدمی ہے، وہ گوشت کاٹ رہا ہے. ملاقات کی، ملاقات کے بعد کہا کہ بھائی میں یہاں اجنبی آدمی ہوں، مسافر ہوں. کہا میرے پاس، میرے مہمان بن جاؤ. وہ گھر لے گیا. وہ گھر گیا تو ایک بہت بڑی عمر رسیدہ ایک عورت جو فریش تھی، بستر پر بیمار لیٹی ہوئی تھی، اس نے جا کر، پہلے جا کر ان کو نہلایا اچھی طرح، پھر کھانا تیار کیا، کھانا اپنے ہاتھوں سے تیار کر کے اپنے منہ سے چبا کر اس کے منہ میں اس نے ڈالا، ہاتھ سے ڈالا. پھر اس کے بعد اپنے اہل و عیال کے ساتھ، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ کھانا کھایا. دوسرے دن صبح ہوئی تو صبح بھی پھر ایسے ہی اس بڑھیا عورت کو نہلایا، صفائی کی، ان کو کھلایا. تو اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ یہ کون ہے اور کیا ہے؟ کیا یہ میری بڑی ماں ہے، بیمار ہیں، میں ان کی خدمت کرتا ہوں اور ان کے جو ہے عمر کی وجہ سے بہت سی باتیں بولتی بھی رہتی ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کچھ وہ بول رہی تھی. کیا بول رہی تھی؟ تو کہا ہاں وہ تو بولتی رہتی ہے. کہ کیا؟ وہ کہتی کہ اللہ تجھے موسیٰ بن عمران کا ساتھی بنائے جنت میں.
حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اللہ نے تیری ماں کی دعا قبول کر لی، میں ہی ہوں موسیٰ بن عمران اور میں تیرے سامنے، میں نے اللہ سے دعا کی تھی، اللہ نے مجھے تجھے دکھا دیا۔ ماں کی خدمت اور ماں کی دعا کہاں پہنچاتا ہے ایک انسان کو۔ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو بلایا کہ عمر، تمہارے زمانے میں ایک آدمی آئے گا، اس کے نام ہوگا اویس، وہ قرن کا ہوگا، مراد قبیلے سے ہوگا، اس کے ہاتھ پر ایک سفید داغ ہوگا، اس سے دعا کرانا اپنی مغفرت کی۔ کس آدمی کو کہہ رہے ہیں؟ جس کو حضور یہ کہتے تھے کہ کل قیامت کے دن جب میں اٹھوں گا تو دہنی طرف ابو بکر، بائیں طرف عمر، معراج پر گئے تھے تو حضرت عمر کا مکان دیکھ کر آئے تھے اور حضرت عمر کو بتایا کہ عمر، میں نے ایسا مکان دیکھا لیکن تمہاری غیرت مانے ہوئی، اس لیے میں نہیں جایا گیا اندر میں۔ جس کو دنیا میں کہیں دفعہ جنت کی بشارت مل چکی تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس امت میں دوسرے نمبر کا آدمی، پہلے حضرت ابو بکر صدیق، اس کے بعد حضرت عمر، لیکن حضرت عمر کہتے ہیں کہ حج میں جب لوگ آتے تھے تو حضرت عمر پوچھتے تھے لوگوں کو کہ بھئی یمن سے کوئی آیا ہے، اور جب یمن کے لوگ پھر ان سے پوچھتے قبیلے وائز کہ بھئی اس قبیلے کا کوئی ہے، تو ایک دفعہ ایک آدمی کھڑا ہوا کہ ہاں، کہ ایک ہے آپ کے یہاں اویس، کہ ہاں ہاں ایک تھوڑا پاگل جیسا ہے، وہ میرا بھتیجا ہی ہوتا ہے، تو کہاں ہوگا؟ کہ عرفات میں ہمارا اونٹ چرا رہا ہے۔ حضرت عمر عرفات میں گئے، حضرت عمر حضرت علی رضی اللہ عنہ وہ نماز پڑھ رہے تھے، وہاں جا کر بیٹھ گئے، نماز سے فارغ ہوئے، انہوں نے دو آدمی دیکھا کہ بھائی آپ لوگ کون ہو، کیا کام ہے؟ تو حضرت علی نے کہا یہ حضرت عمر ہیں اور میں علی ہوں۔ تو جب کہا کہ یہ امیر المؤمنین حضرت عمر ہے اور میں علی مرتضیٰ ہوں، فوراً وہ تو ڈر گئے، کھڑے ہو گئے کہ نہیں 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 بیٹھے رہو، کہ تم فلاں ہو؟ کہ ہاں۔ کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کہا تھا کہ تمہارے پاس دعا کرانے کے لیے آنا، عمر کی مغفرت کی دعا کرتے ہیں، کہ میں اور تم، تم یعنی کہا کہ نہیں، یہ تو حضور کی وصیت ہے میرے لیے اور میں وصیت۔ علماء نے لکھا ہے کہ ماں کی خدمت کی وجہ سے اللہ نے اتنا بڑا درجہ دیا کہ عمر جیسے کو بھی ان کے پاس جانے کے لیے کہا کہ جاؤ اپنی مغفرت کی دعا کرا لو۔ ایک بہت بڑے عالم نے ایک کتاب میں لکھا ہے کہ کل قیامت کے دن جب سب لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے، جنت میں، تو ان کو روکا جائے گا، حضرت اویس قرنی کو، اور ایک آدمی ایک خاندان کے لیے سفارش کرے گا، ایک علاقے کے لیے، ان کو دکھایا جائے گا یہ سب اللہ نے آپ کی سفارش ان سب کے حق میں قبول کی ہے۔ ان کو افضل التابعین کہتے ہیں، تابعیوں میں سب سے افضل۔ ایک ماں کی خدمت کی وجہ سے کہاں پہنچ گئے آپ، سوچے تو صحیح، آپ میں کتنی مائیں بیٹھی ہوگی اور آئندہ کتنی مائیں بننے والی ہوگی، کتنا بڑا درجہ ہے۔ ایک آدمی آپ کی خدمت کر کے کہاں پہنچ جاتا ہے۔ ایک صحابی آئے، کہنے لگے کہ اللہ کے نبی، میں ماں کا حق ادا کر سکتا ہوں؟
آپ نے پوچھا کیسے؟ کہ میرے کندھوں پر اس کو بٹھا کر بیت اللہ کا حج کراؤں. آپ نے فرمایا کہ تیری والدہ کو تیری پیدائش کے وقت جو تکلیف ہوئی تھی تو اس کا بدلہ بھی ادا نہیں کر سکتا ہے. یہ تو بہت دور کی بات ہے کہ تو ان کا حق ادا کر سکے. اسی لیے ہم کو تو اتنا ہی کہا ماں باپ کے بارے میں کہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. آپ ماں ہو, آپ جانتے ہو کہ کتنی راتیں آپ نے اپنے بچوں کے خاطر, کتنی تکلیف ہے, کتنا کچھ. اس کے بدلے میں اللہ نے آپ کو مستجاب الدعا بنایا ہے. اللہ آپ کی دعا کو بڑا راست سنتا ہے. بہت سی دفعہ ہماری مائیں عورت ہے, اور اللہ معاف کرے ہمارے مردوں کو بھی, اور کہ اتنا کام لیتے ہیں, اتنا کام لیتے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا کہ چلی تھک جاتی ہے. تو کبھی کبھی تھک کر چور ہو کر انسان ہے, غصہ آ جاتا ہے, ناراض ہو جاتی ہے. کبھی غصے میں کوئی غصہ کس پر نکالے؟ شوہر پر تو نکال نہیں سکتی, تو بچوں پر نکل جاتا ہے, اور کبھی بچوں کو کچھ کہہ بھی دیتی ہے. لیکن آپ اس بات کو نہیں سمجھتے کہ آپ کی زبان کا نکلا ہوا بول خدا کے ہاں کتنا قیمتی ہے. میں آپ کو ایک قصہ سناتا ہوں, مجھے لمبی چھوڑی بات نہیں کرنی ہے. ابھی کا واقعہ ہے اور اسی لیے سنانا چاہتا ہوں. اس سے پہلے ایک اور قصہ سناتا ہوں. ہمارے ایک بزرگ تھے مولانا عمر صاحب رحمۃ اللہ علیہ. تو ایک دفعہ ایک ملک کے اندر اجتماع تھا, وہاں 20 لاکھ کا مجمع تھا. مغرب کے بعد بیان تھا, میں ساتھ میں جا رہا تھا. مجمع کو دیکھا, رونے لگے, بہت رقیق القلب تھے, رونے لگے. مجھے کہنے لگے میری ماں کی بات یاد آئی, مجھے میری ماں کی بات یاد آئی. کہنے لگے میں جب مدرسے میں پڑھتا تھا ایک دفعہ بیمار ہو گیا, گھر پہ آیا, بہت تھوڑے پیسے تھے ہمارے پاس, ماں نے تھوڑے پیسے دیے. جب میں روانہ ہونے لگا ماں کا دل بھی بڑھایا, میرا بھی بھرایا. ماں نے مجھے گلے لگایا اور کہا بیٹا ایک دن آئے گا کہ تو لاکھوں میں اللہ کی بڑائی بیان کرے گا, اس وقت تیری بری ماں کو یاد کرنا. کہ تو وہ ماں کی دعا تھی کہ آج اتنے 20 لاکھ انسان کے سامنے میں بات کر رہا ہوں. گزشتہ سال اسی وقت پر, یہ اپریل کے مہینے میں کی بات ہے, ایک جیسے لوگ سیر تفریح کے لیے جاتے ہیں مختلف جگہوں پر, تو ایک خاندان ہمارے یہاں سیر تفریح کے لیے امریکہ میں آیا تھا. ایک شوہر, ایک بیوی, ایک جوان 17 سال کی بیٹی اور ایک 11 سال کا بیٹا, 4. شام کو 7 بجے قریب پہنچے ہوں گے, اور اچانک وہ بیٹی کو برین ہیمریج ہوا اور وہ ہاسپٹل میں داخل کر دی گئی. کچھ ساتھیوں نے بتایا, تفصیل بہت لمبی ہے, ملنے کے لیے بھی گئے, اس لیے کہ ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ جب آدمی بیمار ہوتا ہے, جب ڈاکٹر جواب دیتے ہیں تو چلو بھائی کوئی مولوی صاحب سے بھی کچھ دعا کے لیے کہہ دو, اب شاید یہ کام آ جائے.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عورتوں کا اللہ سے ایسا تعلق تھا، ایسا تعلق تھا، ایک عورت کا اپنے شوہر کے ساتھ جھگڑا ہو گیا، شوہر نے غصے میں آ کر، اس زمانے کی بات ہے، تو اس نے غصے میں آ کر جو جاہلیت کی طلاق ہے، طلاق زہار، وہ طلاق دے دی۔ اب وہ عورت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، اللہ کے نبی میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میرے شوہر تھوڑی بڑی عمر والے ہیں، غصے والے ہیں، غصے میں کہہ دیا، میں کیا کروں، آپ کچھ کریں نا میرا۔ حضرت عائشہ کہتی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک کے بال سوار رہی تھی، آپ نے کہا کہ عائشہ اب بیٹھ گئے، اور آپ نے کہا کوئی بات نہیں، میں کیا کر سکتا ہوں، میں اللہ کا نبی ہوں لیکن میں شریعت تو نہیں بدل سکتا، تو اللہ کا حکم ہے، میں کیا کروں۔ بس میری محترم مائیں بہنیں، وہ عورت تھوڑی ہتی اور اس نے اللہ سے دعا کی، اے اللہ میں تیرے نبی کے پاس آئی، تیرے نبی نے بھی میری بات نہیں سنی، اب تو ہی سن لے میری۔ ابھی تو اس نے اپنی ہاتھ نیچے نہیں رکھے، حضرت عائشہ کہتے ہیں وہی کے اثرات آئے، اللہ نے قرآن اتارا اور قرآن میں اللہ نے کہا قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ، یعنی بہت آپ نے تعریف کی، اللہ نے اس عورت کی پوری بات سن لی جو تمہارے پاس شکایت لے کر آئی تھی اور آپ کے سامنے جھگڑا لے کر آئے، اللہ نے اس عورت کی دعا پر پوری شریعت بدل دی، پوری شریعت بدل دی۔ حضرت عمر کے زمانے میں حضرت عمر جا رہے تھے، انہوں نے حضرت عمر کو کھڑا کیا کہ عمر میں نے یہ تیل لیا اور یہ تیل گر گیا اور زمین میں چلا گیا، عمر میرا تیل واپس کروا دیا۔ صحابہ نے کہا، حضرت عمر کے ساتھ جو لوگ تھے کہنے کہ بڑی عمر کی عورت ہے، کیا بات کر رہی ہے۔ حضرت عمر نے کہا کہ میں اس سے اچھا دیتا ہوں، بڑی عمر کی عورتیں اکثر ضدی ہوتی ہے۔ اس نے کہا کہ نہیں، مجھے تو میرا ہی چاہیے۔ حضرت عمر کو لوگوں نے کہا کہ امیر المومنین یہ تھوڑی ضدی عورت ہے، آپ اور بڑی عمر کی عورت ہے، آپ زیادہ آپ اپنا کام کریں۔ حضرت عمر نے کہا نہیں، تم اس عورت کو نہیں جانتے ہو، اس کی تو اللہ نے بھی سنی ہے، میں کون ہوتا ہوں، اگر میں اس کی نہیں سنوں گا وہ اللہ کو کچھ سنا دے گی تو میرا کیا ہو جائے گا۔ حضرت عمر نے زمین کو حکم دیا کہ زمین اس اللہ کی بندی کی لاج رکھ کر اس کو اس کا تیل واپس کر دے۔ کہتے جیسے فوارا اٹھتا ہے نا، ایسے فوارا اٹھ کر وہ پورا پانی جو ہے وہ جو تیل جو دبیا تھی اس میں چلا گیا۔ میرے محترم مائیں بہنیں، ماں کی دعا کتنی عجیب چیز ہوتی ہے، اللہ نے آپ کو کتنی بڑی نعمت دی ہے۔ دعا ایسی چیز ہے کہ لا يرد القدر الا الدعاء، تقدیر کو کوئی چیز بدل سکتی تو دعا بدل سکتی۔ وہ لڑکی ہاسپٹل میں تھی، بہت یعنی ماشاءاللہ خوبصورت، بہت اچھی، 17 سال کی، بالکل ایک جیسے ابھی آپ کے یہاں یہ بہار کا موسم آئے گا اور پھول کھلتے ہیں، ایسے بالکل معصوم پیاری بچی۔ وہ ہاسپٹل میں وہ لائف سپورٹ مشین پر تھی، ماں باپ بیچارے 3 دن کے لیے آئے تھے، اور سب سے اچھی ہاسپٹل، سب سے اچھے ڈاکٹر، سب کچھ نہیں ہو رہا تھا۔
मैं एक सफ़र से वापस आया, एक आदमी आया, कहने लगा कि मौलाना साहब ये लोग बेचारे बहुत परेशान हैं और आप चले उनके पास। तो हम गए, वो बाप भी रो रहा था, माँ भी रो रही थी कि क्या होगा। कि सब ने जवाब दे दिया, डॉक्टर ने भी जवाब दे दिया है और हमारे पास तो अब क्या, मस्जिद वालों ने भी कहा कि अब जनाजे की तैयारी करते हैं, लाइफ सपोर्ट मशीन पर हटाने की देर है। मैंने बाप से पूछा तुम्हारा दिल क्या कहता है। माँ की हालत तो बहुत ही ख़राब थी, कि मेरा अल्लाह मेरी बेटी मुझसे नहीं लेगा, मेरी तो एक ही है। मैंने कहा आज की रात है, मांगो फिर अल्लाह से। मैंने कहा जिस अल्लाह ने तुमको औलाद दी है उस अल्लाह ने दुआ का हक भी दिया है, मांगो अल्लाह से। मेरी मोहतरम माएँ बहनें, दूसरे दिन सुबह 10 बजे फ़ोन आया, अच्छी तरह याद है मुझे, कहने लगे कि वो लड़की ने आँख खोली और बोलना शुरू कर दिया। 30 दिन तक कोई जान नहीं, कोई बोल नहीं, कोई आँख नहीं, कुछ नहीं। ये है माँ की दुआ। अल्लाह ने आपको इतनी बड़ी दौलत दी है, इतनी बड़ी दौलत दी है, लेकिन अफसोस के साथ अफसोस, हमारे पास सब चीज का वक्त है, अल्लाह के लिए वक्त नहीं है। न जिक्र के लिए वक्त है, न तिलावत के लिए वक्त है, न दुआ के लिए वक्त है, न अल्लाह से मांगने का वक्त है। तो एक तो मेरी दरख्वास्त तमाम माओ बहनों से कि एक तो दुआओं का एहतमाम, दूसरी बात अपने घरों में नरमी और प्यार। माँ का प्यार तो ऐसे भी मशहूर है, माँ का प्यार तो ऐसे भी मशहूर है, लेकिन फिर भी अपने बच्चों के साथ प्यार, नरमी, शफकत, उनकी दुनिया से ज़्यादा उनकी आखिरत सोचो, आखिरत सोचो। अब ये सोचो कि मेरा बच्चा दुनिया के अंदर अल्लाह के दीन को फैलाने वाला कैसा बने, मेरा बच्चा दुनिया, मेरा बच्चा, मेरा शोहर, मेरा भाई, मेरा वालिद, मेरा ख़ानदान। मैं आपको एक अजीब किस्सा सुनाता हूँ कुरान का। बनी इसराइल में जब हालात आए और बनी इसराइल में जब तनज़ुली आई तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की जो वालिदा है उसने जब ये हालात देखे कि नबियों के बच्चे हैं और नबियों की नस्लें हैं और इनका ये हाल, तो उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह मेरे पेट में जो बच्चा है ना ये मैंने तेरे दीन के लिए वक्फ कर दिया। और उनका ये था कि ये लड़का होगा और ये नबी होगा। बहुत कुरहन थी उनको, बहुत फिक्र थी, लेकिन अल्लाह की हिकमत है, अल्लाह ने बजाय लड़के के लड़की दी। और वही के जरिए से बताया कि इन्नी सम्मीतुहा मरियम, हमने उनका नाम मरियम रखा है, मरियम आसमान से नाम आया है, पहले कभी नाम नहीं था ये। और हमने उनको, इनके बच्चों को और उनको, उनकी ये नज़र हमने कबूल कर ली। पहली औरत, पहले दिनों में तो था ही नहीं है औरत का तस्वीर को दीन की खिदमत करें, कि पहली औरत बैतुल मक़दस की खिदमत, बैतुल मक़दस क़िबला उस ज़माने का, अल्लाह ने कबूल कर लिया। फिर मरियम अलैहिस्सलाम, अल्लाह से इतना ताल्लुक़ था कि एक दफ़ा ज़करिया अलैहिस्सलाम आए, उन्होंने देखा कि सुबहान अल्लाह इनके पास तो बगैर मौसम के फल। तो कहा कि या मरियम अन्ना लकी हाज़ा, मरियम ये कहाँ से आए।
قالت هو من عند الله. تو اللہ کی طرف سے ہے. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. نبی ان کی عبادت اور ان کی تقوی سے نبی متاثر ہوا ہے. اور نبی کہتے ہیں ہنالک دعا زکریہ ربہ، یا اللہ اگر تم مریم کو بے موسم کے پھل دے سکتا ہے تو میرے پاس تو اولاد نہیں ہے، تو مجھے اولاد دے دے. نبی نے دعا کی، پھر اللہ نے مریم علیہ السلام والسلام کو عیسیٰ علیہ السلام والسلام، اور عجیب اللہ کا معاملہ، وہ اس عورت کا غم اور اس کی فکر کہ اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام والسلام کے ذریعے سے جو سب سے بڑا فتنہ روئے زمین پر آئے گا وہ دجال کا، وہ اللہ ان کے ہاتھوں ختم کرائیں گے، اور ان کی قبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں ایک جگہ خالی ہے، اور مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا آخرت میں نکاح حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے. ایک ماں کی فکر پر اس خاندان کہاں سے کہاں پہنچ گئے. انسانیت کا غم کھانا. میری محترم مائیں بہنیں، اپنے شوہروں کو، اپنے بچوں کو دین کی محنت پر لگاؤ، آخرت کی کمائی پر لگاؤ. دنیا تو مل ہی ملے گی، جو اللہ نے رکھی وہ ہر میں ملے گی. اپنے گھر والوں کو دین کی خدمت، دنیا تو اللہ دیں گے، دیں گے ہی دیں گے، دنیا کہیں نہیں جانے والی ہے. اللہ نے ہم کو ایسا دین دیا ہے، اگر ہم دین کی محنت کریں گے لہم مغفرتم و رزق کریم، اللہ مغفرت بھی فرمائے گا، عزت کی روزی دے گا. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، اللہ اپنے کلام پاک میں ایک بات کہتے ہیں اور ایمان والوں کو کہتے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم. اے ایمان والو، تمہیں تم کو ایسا کاروبار نہ بتلاؤں کہ اس کاروبار کی پہلی چیز آج ہر گھر میں، ہر گھر میں کیا ہے، ہر ایک پریشان ہے. کل ہم ایک جگہ پر تھے، ایک 17 سال کی بچی آئی میرے پاس، کہنے کہ میں بہت پریشان ہوں. یعنی ہر انسان پریشانی کو رو رہا ہے، اور یہ پریشانی گھر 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 پریشانی ہے. ہر بیوی پریشان، ہر بچے پریشان، بچیاں پریشان، ہر آدمی پریشان ہے. کیا کریں، پوری ایک رونا ہے. اور اللہ معاف کریں، ہمارا ماحول پریشانی آتی ہے تو پہلی چیز کہ پتہ نہیں کسی نے جادو کر لیا، کسی نے یہ کر لیا. یہ نہیں سمجھتے کہ ہماری بے دینی کی نحوست کی وجہ سے، سب سے بڑا جادو ہماری بے دینی کی نحوست. اللہ ہم سے ناراض ہو جائے تو پھر کیا کریں گے. خود اللہ نے کہا من اعرض عن ذکری، جو میری اطاعت سے منہ موڑے گا فإن له معیشة ضنکا، ہم کی زندگی کو تنگ کر دیں گے. بے چین پریشان. اللہ کہتے تم میرے دین کا کام کرو گے، میں تمہاری پریشانی دور کر دوں گا. کیا کام کرنا ہے، ایک اللہ پر ایمان لیاؤ، ایک اس کے رسول پر ایمان لیاؤ. اللہ نے مال اور جان دیا ہے، اللہ کے دین پر لگا لو. حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ مکہ کی سب سے مالدار عورت تھی، اپنا پورا مال حضور پر نثار کر دیا، پورا حضور پر خرچ کر ڈالا. حضور کا اتنا ساتھ دیا ہے، اتنا ساتھ دیا ہے، تم بھی اپنے شوہروں کا ساتھ دو. اتنا ساتھ دیا ہے، اتنا ساتھ دیا ہے، اتنا ساتھ دیا ہے کہ دنیا میں دو لوگوں پر سلام آیا ہے اللہ کا. سب سے پہلے اللہ کا سلام حضرت خدیجہ الکبریٰ پر آیا ہے، اللہ کا سلام آیا. کیسی عورت ہوگی، کیسی عورت ہوگی، اللہ نے سلام بھیجا، اللہ نے سلام بھیجا. سوچے تو صحیح.
اور جب اس دنیا سے تشریف لے گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم رویا کرتے تھے, یاد کیا کرتے تھے, اور کہتے تھے خدیجہ جیسی کوئی نہیں, رویا کرتے تھے. حضرت عائشہ کہتے مجھے کبھی کبھی غصہ نہیں آتا, لیکن جب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کوئی جانور کٹواتے تو حضرت خدیجہ کی جتنی سہیلیاں تھیں دوست ان کی یہاں آپ بھیجتے تھے. کہتے میں دل میں کہتے یہ خدیجہ کیسی عورت تھی کہ اس کے مرے ہوئے بھی کتنے سال ہو گئے پھر بھی یہ یاد کر رہے ہیں ان کو. کسی کا انتقال ہو جائے, مرد عورت کا انتقال ہو جائے تو شوہر کو یہ کہا جاتا ہے کہ 3 دن سوگ بناؤ. تاریخ اسلام میں, اسلام کی تاریخ میں جب حضرت خدیجہ کا انتقال ہو گیا تو حضور نے مکے میں رہنے کی ہمت چھوڑ دی, آپ کی ہمت ٹوٹ گئی. آپ کا بہت بڑا سہارا, 2 سہارے تھے اور 2 سہارے ایک ہی ساتھ میں ختم ہو گئے, ایک چچا اور ایک بیوی. اس سال کو تاریخ میں عام الحزن کہا جاتا ہے. یہ پورا سال غم بنانے, سیرت کے اندر 23 سال, 23 سال میں 1 سال عام الحزن. اس لیے میری محترم مائیں بہنیں, ہم بھی اپنے شوہروں کی مدد کریں, ان کا ساتھ دیں, ان کا تعاون دیں, اپنے بچوں کو پیار محبت سے نماز کی ترغیب دے, قرآن پڑھنے کی ترغیب دے, دین کے کام کرنے کی ترغیب دے. نہیں مانتے تو ان کے لیے دعا کریں, نہیں سمجھتے تو دعا کریں. آپ کی دعا میں جیسے میں نے کہا بڑی تاثیر رکھی ہے. اپنے بچوں کو نیک بناؤ, صالح بناؤ, متقی بناؤ, دائی بناؤ, مانگو اللہ سے. اور میری محترم مائیں بہنیں, اپنے گھروں میں قرآن کی تلاوت کا اہتمام کرو, وقت فارغ کر کے اللہ سے اپنا تعلق بناؤ. 3 تسبیحات, سبحان اللہ, الحمد للہ, ولا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, ولا حول ولا قوۃ الا باللہ, 100 دفعہ صبح پڑھو, درود شریف 100 دفعہ پڑھو, استغفار 100 دفعہ پڑھو, تہجد پڑھو, اشراق پڑھو, چاش پڑھو, اوابین پڑھو. شیخ عبد القادر جنانی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں لکھا ہے کہ جب وہ 2 سال کے تھے, 2 سال کے, اور وہ بولنے لگے تو وہ کہنے لگے کہ میں 15 پارے کا حافظ ہو چکا تھا. کسی نے پوچھا کیسے, کہنے لگے میری والدہ حافظ قرآن تھی, جب بھی مجھے دودھ پلاتی تو وضو کر کے پلاتی اور قرآن پڑھتے پڑھتے دودھ پلاتی. میں نے اتنا قرآن سنا, اتنا قرآن سنا کہ وہ قرآن میرے دل میں بیٹھ گیا. ہم بھی ایسی مائیں بنے, ہم تو پتہ نہیں کیا لائیں بنائیں دیکھتے ہیں اور بچوں کو دودھ پلاتے ہیں. میاں بیوی جب جگڑتے ہیں, میں آپ کو بات بتاؤں, میاں بیوی جب جگڑتے ہیں تو اولاد نافرمان ہو جاتی ہے. جھگڑا اتنی نحوست کی چیز ہے. آج ہر مسلمان کا گھر جھگڑے سے بڑا ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ القدر کی خبر دینے کے لیے نکلے, 2 مسلمان جھگڑ رہے تھے, اس جھگڑے کی وجہ سے, اس جھگڑے کی نحوست کی وجہ سے اللہ نے آپ کو لیلۃ القدر کی رات بلا دی. کہ جھگڑا اتنی نحوست کی چیز ہے, کس بات پر جھگڑا؟ شوہر کہتا ہے بیوی میرا حق ادا نہیں کرتی, بیوی کہتی ہے شوہر میرا حق ادا نہیں کرتا. بچے کہتے ہیں ماں باپ حق ادا نہیں کرتے, ماں باپ کہتے ہیں بچے حق ادا نہیں کرتے. اس کا حل ایک صحابی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, آپ نے فرمایا تمہارے ذمے جو حق ہے وہ ادا کر دو اور تمہارا حق اللہ سے مانگو. عورت اپنا حق ادا کر دے, پھر اپنا اس شوہر کا حق اللہ سے مانگے. ماں بچوں کے بارے میں جو حق ہے ادا کر دے, اللہ سے مانگے.
میری محترم مائیں بہنیں، اللہ کہتے ہیں کہ تم جب یہ کرو گے میں تمہارے ساتھ تین چیزیں کروں گا، یغفر لکم ذنوبکم، میں تمہارے گناہوں کو معاف کر دوں گا، یدخلکم جنات تجری من تحت الانہار، ارے میری مائیں بہنیں اللہ آپ کو ایسی جنت دے گا، اوہو آپ کی ایک اورنی، آپ جو اورنی ہو رہیں گے نا، اورنی دو پتہ سکارف، ساتوں زمین ساتوں آسمان مل کر اس کی قیمت نہیں بن سکتے، ایک سکارف کی قیمت، اب سوچو تو صحیح، آپ کا ایک سکارف اتنا قیمتی کہ ساتوں آسمان ساتوں زمین مل کر اس کی قیمت نہیں بن سکتے، اللہ آپ کو ایک ایک کیسے جوڑے دیں گے، کیسے کپڑے دیں گے، کیسی جنت دیں گے، آپ کا ایک ایک محل، اوہو ایک محل، ایک موتی کا بنا ہوا محل، جو دین کی محنت کریں گے ان کی جنت میں ایسے ایسے محل ہوں گے کہ 300,000 کمرے ہوں گے، کتنے، ایک نہیں دو نہیں 300,000 کمرے، اللہ تم کو جنت کی ملکہ بنائے گی، اور اللہ تعالی تم کو پوری جنت کی حکومت دے دے گی، سوچو تو صحیح، اللہ نے ہمارے لیے اتنی بڑی جنت رکھی ہے اور وہ جنت اللہ ہم کو دینا چاہتا ہے، یہ بات نہیں کہ دینا چاہتا ہے، صرف ہم سے کہتا ہے کہ میرا کام کر لو، تھوڑا میرے دین کا کام کر لو، یغفر لکم ذنوبکم ویدخلکم جنات تجری من تحت الانہار ومساکن طیبۃ فی جنات عدن ذلک الفوز العظیم، تو اللہ کہتا، انسان کہتا ہے اللہ یہ تو سب آخرت میں، دنیا میں کیا ہوگا، یہاں تو اخرا تحبونها، اللہ کہتے ہیں جو نصر من اللہ، میری مدد تمہارے ساتھ ہو جائے گی، اللہ اس کے ساتھ ہو جائے گا، اللہ جس کو، اللہ جس کے ساتھ ہو جائے اس کو کیا چاہیے، اللہ اس کے ساتھ ہو جاتا ہے، اللہ اس کے ساتھ، اللہ اس کے کام بنائیں گے، کہاں سے بنائیں گے، کیسے بنائیں گے، پوری دنیا حیران رہ جائے گی، لیکن اللہ اس کے کاموں کو بنائیں گے، اس لیے میری محترم مائیں بہنیں اپنے گھروں میں تعلیم کا اہتمام کرو، نمازوں کا اہتمام کرو، تلاوت کا اہتمام کرو، دعاؤں کا اہتمام کرو، آپ کے یہاں ابھی موسم مناسب نہیں ہے، استغفار کی کثرت کرو، استغفار کی کثرت دو چیزیں اللہ کے عذاب کو روک سکتی ہے، ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت کا ہونا ایک، اور دوسرا استغفار کرنا، اللہ کے جو وعدے تقوی پر ہے اللہ کے وہی وعدے استغفار پر ہے، متقی بننا تو بہت مشکل، استغفار کی کثرت کرنا بہت آسان، چلتے بیٹھتے اٹھتے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھتے رہو پڑھتے رہو، اور میری محترم مائیں بہنیں روزانہ تھوڑا وقت نکال کر دعا کرو، دعا والا بنو، دعا والا بنو، شروع میں اللہ کی حمد و ثنا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود، پھر مانگو اللہ سے، جس کو اللہ دعا کی توفیق دے دے اللہ اس کی دعا کو ضرور سنیں گے، ضرور سنیں گے، جس کو اللہ نے توفیق دے دی دعا مانگنے کی اس کا مطلب کہ اللہ اس کی دعا ضرور قبول کرے، اس لیے میری درخواست ہے آپ سے کہ ماشاءاللہ آپ ماں بہنوں کو اللہ نے بڑی صلاحیت دی ہے، بڑی صلاحیت، مردوں سے کئی گنا زیادہ اللہ نے ماں بہنوں کو صلاحیت دی ہے، ہم مرد تو کیا گھر میں آ کر حکم دے دیتے ہیں،
ہیں اور گھر کا پورا نظام، مہمان آنے والے ہیں، آج 10 مہمان آنے والے ہیں، ایک عورت کتنا اہتمام کرتی ہے، ان کا کھانا سونا یہ وہ، یعنی سوچ نہیں سکتے، بس کتنا کتنی صلاحیت دی اللہ نے۔ میں اکثر کہتا ہوں عورتوں کو اللہ نے ملٹی ٹاسکنگ کی صلاحیت دی ہے جو مرد میں نہیں ہے، اور جو مرد کہتے ہیں نا کہ ہاں، میں کہتا ہوں ایک دن صرف بچے رکھ کر دیکھو نا، پتہ چل جائے گا، ایک دن صرف، بہت بہت یہ کرتے ہو نا، ایک دن بچے رکھ کر تو دیکھو، پھر پتہ چل جائے گا کہ تم کیا ہو، سب پتہ چل جائے گا کہ اللہ نے کتنی صلاحیت آپ کو دی ہے، کہ اللہ آپ کی یہ صلاحیت اللہ کے دین پر لگ جائے، اور اللہ آپ کی ان صلاحیتوں کی وجہ سے آپ کے بچے، آپ کے گھر والے دین پر لگ جائے۔ میں اکثر ایک شعر پڑھا کرتا ہوں دل لگی کے طور پر، اپنے دوستوں کو کہتا ہوں، اکبر دبے نہیں کسی سلطان کی فوج سے، مگر شہید ہو گیا بیگم کی نوش سے۔ بڑے بڑے تیسمار خان دیکھے ہیں لیکن بیوی کے سامنے نہیں چلتی۔ اللہ نے عورت کو ایسا بنایا ہے کہ عورت تھوڑی بات کر لے، تھوڑی دو بات کہہ دیتی ہے۔ ہماری تشکیل، ہم جب کسی کو کہتے ہیں، میں مردوں سے زیادہ عورتوں کو کہتا ہوں، عورتیں بہت جلدی اپنے مرد کو منوا لیتی ہیں۔ بڑی صلاحیتیں دی اللہ نے ماں بہنوں کو، بڑی صلاحیتیں دی ہیں۔ اس لیے میری درخواست ہے کہ آپ کی یہ خدا داد صلاحیت جو اللہ نے آپ کو دی ہے، وہ اللہ کرے کہ اللہ کے دین پر لگ جائیں اور انسانیت کا بھلا بن جائے، انسانیت کی آخرت بن جائے۔ اس لیے آپ سے درخواست ہے، دیری ہو گئی لیکن آپ دعاؤں کا اہتمام کریں، نماز کی تلاوت کا اہتمام کریں، ذکر کا اہتمام کریں، اور اسی طور پر اپنے گھر میں دین کا ماحول بنانے کا اہتمام کریں۔ اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے، آپ حضرات کو بھی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد بن تسلیم کثیرا کثیرا۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد۔ اے مولائے کریم، تو ہمارے روپوں کے گناہوں کو مذہب اپنے فضل کرم سے معاف فرما۔ اے مولائے کریم، رات کے اندھیروں میں، دن کے اجالوں میں، سرن علانتن، جان کر انجان کر جتنے بھی گناہ ہو گئے، مذہب اپنے فضل کرم سے معاف فرما۔ اے مولا، گنہگار ہے، خطاوار ہے، سیاکار ہے، سزاوار ہے، لیکن اے مولا جیسے بھی ہیں تیرے بندے ہیں اور تیرے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امتی ہے۔ اے مولائے کریم، تم سب کو معاف فرما، ہم سب کو اپنے ذات عالی کا تعلق نصیب فرما، اپنی معرفت نصیب فرما، اپنے بھلو بندوں کو شامل فرما۔ اے اللہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع نصیب فرما۔ اے مولا، تو ہم سب سے راضی ہو جا اور اپنے سے ہم کو راضی کر لے، اپنی رضا والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اپنی مرضیات والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے مولا، قدم قدم پر تو ہم سب کی حفاظت فرما، نفس اور شیطان کے شرور سے حفاظت فرما۔ اے مولا، تو ہماری رہبری فرما۔ اے مولا، ہر قسم کی ساحر کی سحر سے، ناظر کی نظر سے، بدخواہ کی بدخواہی سے، شریک کی شرارت سے، حسد کی حسد سے، فتنے کی فتنے سے، اے مولا، تو ہمارے گھر والوں کی، ہمارے بچوں کی، ہمارے خاندان والوں کی، ہمارے عزیز اقارب کی اور پوری امت کی ہر شخص جہر سے حفاظت فرما۔ اے مولا اے کریم، ہر قسم کی خیر ہر ایک کے لیے مقدر فرما۔ جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ دائم عطا فرما۔ جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی غیب سے ادائی کی شکل اور صورتیں پیدا فرما۔ جو اپنے بچوں کے لیے رشتے کے بارے میں پریشان ہیں، ان کے لیے نیک صالح رشتے عطا فرما۔ جو بھی اولاد ہیں، ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما۔ اے مولا اے کریم، جن کے والدین زندہ ہیں، ان کی خدمت کر کے جنت الفردوس حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جو ان کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں، ان کی مغفرت فرما۔ اے مولا کریم، جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے لکھا ہے، توقع کی ہے، ان تمام کی جائز مقاصد حسنہ کو پورا فرما۔ اے مولا کریم، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہم سب کو نصیب فرما، اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جتنی شرور سے پناہ مانگی ان تمام شرور سے حفاظت فرما۔ اے مولا کریم، اس ادارہ کو بھی انتہا قبول فرما، یہاں کی خدمت کرنے والوں کو بھی انتہا قبول فرما، یہاں پڑھنے پڑھانے والی کو بھی، سب کو بھی انتہا قبول فرما، یہاں کے منتظمین کو بھی قبول فرما، اور اے مولا اخلاص اور اخلاص للہیت کی دولت سے مالا مال فرما، اس ادارہ کو بھی انتہا قبول فرما،
اے مولائے کریم ہر گھر مسلمان کے ہر گھر کو اے مولائے کریم تو دینی مدرسہ اور خانقاہ بنا دے، اور اے مولائے کریم وہ پاکیزہ اور نورانی زندگی جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے، اے مولا ایک دفعہ پوری دنیا کے اندر اس زندگی کی لہر دوڑا دے، اور گھر گھر وہ زندگی اے مولائے کریم زندہ فرما۔ اے مولائے کریم ہماری دعاؤں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے تشریف میں قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین۔